بلکہ عالم اسلام کے جو دل ہیں وہ کشمیری بھائی گزرتے ہیں، جو کشمیر کے اندر جو ظلم اور بربریت کی ہندوستان میں جو پہاڑ روئے ہیں اور ظلم کیا ہے بے گناہ بھائیوں اور بہنوں، ماؤں، بچوں کو شہید کیا ہے، ان کی خون سے آج کشمیر کی وادی سرخ ہو چکی ہے، تو پوری دنیا کا ضمیر جو ہے اس کو جھنجھوڑنا ہوگا، اور پاکستان جو اپنے کشمیری بھائیوں کی ہر لحاظ سے پولیٹیکل ڈپلومیٹک جو سپورٹ دے رہا ہے، مورل سپورٹ دے رہا ہے، اس کے ساتھ پوری دنیا کو ساتھ آنا ہوگا، اور یہ ظلم اور زیادتی جو اس وقت کشمیر کے ساتھ کشمیریوں کے ساتھ ہو رہی ہے، اس کا خاتمہ کرنا، یہ ساری صرف پاکستان کی ذمہ داری نہیں، یہ ساری مہذب دنیا کی ذمہ داری ہے، اور اس کے لیے 5 فروری کو پورا پاکستان انشاءاللہ کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرے گا، اور ہندوستانی فوج کی چیرہ دستی اور ظلم اور زیادتی اس کے خلاف آواز اٹھائے گا، اور دنیا کے ضمیر کو جو جوڑے گا۔